أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرئيس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفخه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکار و السلام علیکم طبتم. صلاۃ و سلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ پر. آج کی گفتگو جو ہے وہ 47ویں مرحلے میں داخل ہو گئی. کہتے ہیں کہ اگر آپ کو ولی نہ ملے, ولی کی صحبت نہ ملے تو اس کا ذکر کرنا ہی کافی ہوتا ہے. اور اولیاء کرام کا ذکر جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے لشکروں میں سے ایک لشکر ہے. اس لیے حاضر رحمت میرے ربی, ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ, بہت مشکل کام ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ 47ویں ٹاپک تک جو ہے وہ پہنچ چکے ہم. آج کی جو گفتگو ہے وہ خواجہ نظام الدین محبوب الاولیاء کے خلیفہ اعظم شیخ مخدوم نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی فاروقی چشتی رحمۃ اللہ علیہ. نصیر الدین چراغ دہلوی اس طرح عام طور پر جو ہے وہ بولا جاتا ہے. تاریخ پیدائش آپ کی 1277 ہے, 1277, اور تاریخ وصال آپ کا 1356. تو اس حساب سے ٹوٹل آپ نے جو زندگی پائی ہے زمین کے اوپر وہ 79 سال ہے, 79 years, 79 سال. آپ پیدا کہاں ہوئے؟ یہ جو جائے پیدائش ہے نا, میں نے اس کے پروننسیشن کو بڑا تلاشا ہے. ایک سب سے میں نے پوچھا, انہوں نے اود کہا, لیکن میں نے جا کے اس کو چیک کیا تو اس کا پروننسیشن جو مجھے ملا وہ اود ہے, اود. ویسے اب یہ چینج بھی ہو چکا ہے, اور اگر آپ کو اس کا پروننسیشن بہتر ملے تو مجھے ضرور جو ہے نا وہ اطلاع دیجئے گا. اود جو ہے, کیونکہ انگلش کے اندر جب میں نے اس کے سپیلنگ دیکھے ہیں تو AWADH اود, اور اس کے علاوہ اود بھی اس کا پروننسیشن مجھے ملا ہے کہیں, OUDH اود اود. یہ شہر اب جو ہے یہ اتر پردیش کے اندر انڈیا میں ہے, اسٹیٹ اتر پردیش, ملک انڈیا, اور اس کے اندر یہ شہر ہے. کسی یا کوئی بانی کہتے ہیں کہ اس نے اس شہر کو جو ہے وہ اس کی بنیاد رکھی. خیر, گارڈنز بیٹ شیخ محمود, نام ان کا محمود ہے. پہلے گفتگو خاندان پہ ہو جائے. آپ کا خاندان جو ہے شیخ عبداللطیف خراسانی, یہ آپ کے دادا کا نام ہے. یہ خراسان سے ہجرت کر کے لاہور میں تشریف لائے, لاہور میں آ کر رہنے لگے. اور میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں کہ جتنے بھی یہ خراسان سے, ایران سے, عراق سے, افغانستان سے, ان علاقوں سے جو لوگ آتے تھے اولیاء کرام یا جو بھی آتے تھے, راؤٹ جو وہ اختیار کرتے تھے تو زیادہ تر ان کا مشہور راؤٹ جو ہے وہ یہی ہوتا تھا کہ وہ لاہور میں پہلے قیام کرتے, پھر لاہور کے بعد آگے کوئی ملتان چلا جاتا, پھر ادھر یا دہلی کی طرف نکل جاتے. تو نصیر الدین روشن چراغ دہلی جو ہیں ان کے دادا شیخ عبداللطیف خراسان سے لاہور میں آئے, لاہور آ کر رہنے لگے. یہاں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بیٹا عطا کیا, اس کا نام انہوں نے یحییٰ رکھا, حضرت یحییٰ علیہ السلام کے نام پر یحییٰ انہوں نے نام رکھا, یحییٰ نام رکھا. اور جتنی تعلیم اس دور میں تھی یہاں آپ نے اپنے بیٹے کو دلائی. تو انہوں نے بزنس, تجارت جو ہے اس کو اختیار کیا لاہور کے اندر. تو تجارت کیا تھی؟ یہ اون کا جو بزنس ہے پشمینے کا, یہ اختیار کیا. تو یہاں وہ اون بیچتے تھے, اون کی مختلف بنی ہوئی پروڈکٹس جتنی ہیں وہ تقریباً بیچتے, کچھ کپڑا بھی ہوتا اس کے اندر, شال ہوتی اور بھی چیزیں ہوتی. تو یحییٰ جو تھے, پھر کاروبار کچھ تھوڑا سا ماند پڑ گیا تو کسی نے کہا کہ تم دہلی کیوں نہیں نکل جاتے, ادھر چلے جاؤ, وہاں جا کر وہاں امیر لوگ رہتے ہیں, مرکز بھی ہے. تو
تو مال ذرا زیادہ بکے گا اور زیادہ تر بھی تاجر وہیں جاتے ہیں اپنا مال بیچنے کے لیے. تو یہاں لاہور سے دہلی کی جانب چلے گئے. تو انہوں نے جا کر اودھ یا اودھ کے اندر جا کر جو ہے وہ قیام فرمایا. وہاں اللہ تعالیٰ نے یحییٰ کو ایک بیٹا عطا کیا. یہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ وہاں چلے گئے, ہجرت کر دی یہاں سے بھی. تو وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹا عطا کیا. اس بیٹے کا نام رکھا محمود. مشہور ہوئے وہ نصیر الدین, روشن چراغ دہلی. اس کو چراغ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اور چراغ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ. دونوں جو ہے فیروز اللغات کے اندر دونوں پروننسیشن دیے گئے ہیں کہ چراغ, چا کے نیچے زیر اور چا کے اوپر زبر, چراغ اور چراغ دونوں. ویسے ہے یہ فارسی کا حفظ. تو وہاں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹا عطا کیا. لیکن بیٹا جو پیدا ہوا 9 سال کی عمر کے اندر بچہ نصیر الدین محمود یتیم ہو گئے, یعنی آپ کے والد گرامی یحییٰ کا انتقال ہو گیا. ولادت آپ کی ہوئی 1277 میں. 1277 میں ولادت ہوئی تو 1286 میں آپ کے والد گرامی کا انتقال ہو گیا. آپ 9 سال کی عمر میں یتیم ہو گئے. ایک کتاب ہے جس کے لکھنے والے مرزا محمد اختر دہلوی ہیں. ان کی کتاب جو ہے وہ ہے تذکرہ تو اولیاء برصغیر, کہ یعنی برصغیر کے جو اولیاء ہیں اس کا تذکرہ. اچھی کتاب لکھی. وہ یہ کہتے ہیں کہ شیخ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی جو ہیں یہ سید ہیں, انہوں نے یہ لکھا ہے. باقی کتابوں کے اندر میں نے فاروقی پڑھا ہے کہ آپ کا شجرہ نسب جو ہے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر ملتا ہے. لیکن یہ کہتے ہیں کہ آپ حسنی سید ہیں, کہ آپ کا شجرہ نسب جو ہے خاندانی وہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر ملتا ہے. خیر ان کا کردار ہی اتنا عظیم ہے کہ وہ ہمارے سیدونا ہیں. 9 سال کی عمر میں جب آپ یتیم ہوتے ہیں تو آپ کی والدہ آپ کی تعلیم کو جاری رکھتی, تعلیم کو روکا نہیں. اللہ تعالیٰ نے دولت جو ہے وہ دی تھی, والد گرامی تاجر تھے تو دولت کچھ ترکہ چھوڑ گئے تھے. آپ نے ان کی تعلیم کو جاری رکھا. مولانا عبد القدیم شیروانی, مولانا افتخار الدین گیلانی, یہ وہ عظیم اساتذہ میں سے چند یہ نام ہیں دو کہ جن سے آپ نے تعلیم حاصل کی. مروجہ علوم آپ نے پڑھے. 25 سال کی عمر تک آپ نے جتنے مروجہ علوم پڑھائے جاتے تھے آپ نے وہاں پڑھ لی. چراغ دہلی نے, روشن چراغ دہلی نے یہ مروجہ علوم پڑھ ڈالے. پڑھنے کے بعد جب مکمل دسترس حاصل ہو گئی تو اس دور میں تصوف کا دور دورہ تھا. بادشاہت کیا, عمراء, فضلاء, شرفاء, یہ سب لوگ تصوف کے انڈر میں تھے. خواجہ نظام الدین اولیاء کی برکت اور رحمت, آپ کے صدقے سے اللہ تعالیٰ نے ہر طرف رحمتی رحمت, سکون ہی سکون, ہر طرف موجی موج تھی. تو آپ پر بھی تصوف کا اثر ہوا, آپ کی طبیعت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو پیدا کر دیا. آپ مجاہدے اور ریاضت کی جانب آپ بڑھے. یہ مجاہدہ اور ریاضت بڑی ضروری چیز ہے. میں اپنے سامعین سے یہ کہوں گا کہ کتابوں میں یا مولوی سے مت سنیے, آپ ذرا خود پڑھیے اس کو اور خود سوچئے بھی. بعض اوقات پڑھنے سے سمجھ میں نہیں آتا, سوچنے سے سمجھ میں آتا ہے. تو وہ سوچنا کیا ہے کہ آپ کسی دن تہجد کے ٹائم اٹھ جائیے, اٹھ کر تہجد پڑھنے کے بعد غور کیجئے کہ یہ قرآن اور حدیث پڑھنے کے بعد پھر مجاہدہ کیوں ضروری ہے, پھر ریاضت کیوں ضروری ہے, اس پہ ذرا سوچئے گا. اور مجھے واثق امید ہے, انشاءاللہ الرحمن واثق امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور راہ سجھا دے گا, بتلا دے گا, واضح کر دے گا تم پہ. تصوف کا اثر, آپ ایک بزرگ کے ساتھ جنگل میں نکل گئے. 7 سال تک شیخ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی چشتی, آپ 7 سال تک جنگلوں کے اندر پھرتے رہے. 25 سال میں علم حاصل کیا, اس کے بعد 7 سال تک پھرتے رہے. لوگ تو ایک چلا کاٹتے ہیں نا, تو آپ نے 7 سال گزارے, یعنی تقریباً 64 چلے گزار دیے. چلا 40 دن کا کہتے ہیں, یہ یاد رکھے, چلا 40 دن کا. تو آپ نے 64 چلے گزار دیے تقریباً, ایک آدھ دن کم بھی ہو سکتا ہے. آپ کی عمر 32 سال ہو گئی. آپ واپس گھر آئے. گھر جب آئے والدہ کو ملے, آپ کی ایک ہمشیرہ بھی تھی. ہمشیرہ کے بیٹے ہیں شیخ زین الدین, یہ آج ان کا مزار آپ بھی وہی ہے, اور یہ آپ کے بہت قریبی تھے.
بڑی محبت فرماتے تھے آپ ان کے ساتھ، گھر واپس پلٹ، اس کے بعد پھر آپ مجاہدوں پہ نکل گئے. تو آپ کی عمر 40 سال ہو گئی، یعنی 1317 عیسوی میں آپ خواجہ نظام الدین اولیاء کی چوکھٹ پر حاضر ہو گئے، جب آپ کی عمر 40 سال ہو گئی. تو یہ تقریباً 1317 کی بات بنتی ہے. اس وقت محبوب الاولیاء جو ہیں، محبوب الاولیاء کی عمر اس وقت 79 سال تھی، 79 years. تو جب شیخ نصیر الدین محمود روشن چراغ دہلی جو ہیں یہ بائعت کرنے کے لیے پہنچے، تو ان کی عمر 40 سال اور خواجہ کی عمر جو ہے وہ 79 سال. تو 1317 میں جا کر خواجہ نظام الدین کی بائعت کر لی. تو آپ کے مرشد یہ آپ سے عمر میں 39 سال بڑے ہیں. خواجہ نصیر الدین 39 سال چھوٹے ہیں، خواجہ نظام الدین 39 سال بڑے ہیں. تو آپ نے اپنے پیر کی جب بائعت کر لی، تو بائعت کرنے کے بعد اب طریقہ کا کیا تھا؟ آج کل کی بائعت تو تعداد کو بڑھانا ہے اور پیسے جو ہے وہ کمانا ہے. اس دور میں اولیاء کرام بائعت نہیں کرتے تھے، بہت مشکل ہوتا تھا. تو بائعت کرنے کے لیے جب آپ نے بائعت کرنے کے لیے آئے، تو ایک پورا سسٹم تھا، ایک نظام تھا. یہ جب آپ کے پاس آتے ہیں تو وہاں ایک جماعت خانہ تیار تھا، خواجہ نظام الدین ایک جماعت خانہ بنایا ہوا تھا، ہر ایک شعبے کا نام تھا. وہ جماعت خانہ کیا تھا؟ اس کے اندر بہت سارے ستون تھے، ان ستونوں کے ساتھ آپ کے وہ مرید رہتے تھے کہ جنہوں نے آگے جا کر خلافت لینا ہوتی تھی، جو ریاضت و مجاہدے کے لیے آتے تھے، یا جن کو خود آپ اس قابل سمجھتے تھے کہ یہاں یہ رک جائے، تو اس کو ایک ستون دے دیا جاتا، اس ستون کے ساتھ اس کا بستر رہتا. یہ تھا جماعت خانہ. آپ جب تشریف لائے تو چھان بین ہوتی تھی، ایسے نہیں مرکز، زبردست یونیورسٹی ہوتی تھی اولیاء کرام کی خانقاہ. ہم نے خانقاہ کو روٹی کھانا، ہم نے پتہ کیا سمجھا ہوا ہے؟ جب بھی کبھی کوئی بزرگوں کی آج کل بات ہوتی ہے نا، تو دو چیزیں سمجھ میں آتی ہیں، یار وہ روٹی کھاتے تھے تو قوالی کرتے تھے، روٹی کھاتے تھے کھلاتے تھے قوالی کرتے تھے، بس اس کے علاوہ ہمارا دھیان جاتا ہی نہیں ہے. لیکن میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا، یہ جتنے اولیاء کرام آج کے دور میں مشہور ہیں کہ 600 سال گزرنے کے باوجود بھی ان کا نام آج تک مٹا نہیں ہے، تو وجہ معلوم ہے کیا ہے؟ وہ جب اپنے دور میں تھے تو تب بچے کی زبان کے اوپر ان کا نام ہوتا تھا، ان کا ایک سسٹم ہوتا تھا. بادشاہوں کا نظام کیا ہوگا جو ان کا ہوتا تھا؟ خواجہ معین الدین جی میری چشتی، بابا فرید الدین گنج شکر، خواجہ نظام الدین اولیاء. اب خواجہ نظام الدین اولیاء کے سسٹم کو پڑھ لیں. یہ 46واں جو ہمارا مرحلہ تھا، مجلس تھی، یہ انہی کے بارے میں سنیے گا آپ ضرور اسے. تو اب حیران ہو جائیں گے کہ کیا سسٹم تھا تبلیغ کرنے کا. تو یہ نہیں ہے کہ روٹی کھلا رہے ہیں قوالی کر رہے ہیں، نہ وہاں پورا کنٹرول کیا ہوا ہے. اور جب وہ سسٹم ہم نے چھوڑا، تب ہم ڈیگریڈ ہونے لگے اور لوگ ہم پر اعتراض کرنے لگے. تو جماعت خانہ تھا، اور جماعت خانہ میں ستون. تو آپ پوچھتے ہیں، ہاں بھائی آپ دیکھو ذرا، دیکھیے ذرا، استاد مرشد 79 سال کی عمر، مرید 40 سال کے، اور جن میں سے ان کی پوری زندگی مجاہدوں میں گزری ہے، اور وہ بڑے زبردست عالم دین ہیں. تم کیوں آئے ہو؟ ذرا دیکھیے گا، تم کیوں آئے ہو؟ میں آپ کی زیارت کرنے آیا ہوں. تمہارا مقصد کیا ہے؟ کیوں رہنا چاہتے ہو؟ میں صوفیاء کی نالائن سیدھی کرنا چاہتا ہوں. سن رہے ہیں آپ؟ صوفیاء کی نالائن سیدھی کرنا چاہتا ہوں. تمہارے والد کیا کاروبار کرتے تھے؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ آدمی کا مقصد کیا ہے. تمہارے والد کیا کاروبار کرتے؟ جی وہ پشمینہ کا کاروبار کرتے تھے، تاجر تھے. اچھا ٹھیک ہے، 40 سال کہاں گزارے تم نے؟ جی میں نے اتنے سال یہ پڑھا، یہ چیزیں میں نے پڑھی، اتنے سال میں فلاں جنگل میں ریاضت کرتا رہا، اتنے سال میں فلاں جگہ پہ رہا، اب میں آپ کی بائعت کرنے آیا ہوں. دیکھا ہم نے پورا تیار ہوا، کہاں کہاں رہے ہو، کہاں کیا پڑھا ہے، کیا کیا ہے. فرمانے لگے ٹھیک ہے جاؤ، وہ ستون ہم تمہیں دیتے ہیں، وہاں رہ کر تم اب تم مجاہدہ شروع کرو. لو عالم دین گوشہ نشینی کو اختیار کیا ہوا ہے، کریکٹر زبردست ہے آپ کا، اس کے بعد پھر بھی پیر رکھ رہا ہے کہ میں نظر کر کے دیکھوں کہ ساری چیزیں مکمل ہیں کہ نہیں ہیں. یہ ہوتی ہے بائعت، پیری مریدی. لوگ پچھلی صحیح چیزوں پر اعتراض کرتے ہیں نئی اور غلط چیزوں کو دیکھ کر. پھر سن لیجئے، آج کے دور میں تصوف پر، اولیاء کرام پر جو اعتراض ہو رہے ہیں،
وہ اعتراض کرتے ہیں یہ صحیح چیزوں پر غلط چیزوں کو دیکھ کر. اگر دم ہے تو صحیح چیزوں کو دیکھ کر پھر اعتراض کرو, یہ دم کسی میں نہیں ہے. تو اب ٹریننگ شروع ہو گئی. قرآن اور حدیث پڑھ لینا کافی نہیں ہے, یہ بات یاد رکھنا. قرآن اور حدیث یہاں امریکہ کے اندر آپ سن کر حیران ہو جائیں گے. یہاں اسلامک اسٹڈیز کی کلاسیں لگتی ہیں یونیورسٹیز میں, آپ کو معلوم ہے پڑھاتا کون ہے؟ عیسائی اور یہودی. امریکہ کے اندر پی ایچ ڈی کرنے کے لیے پاکستان سے آتے ہیں مولوی. حیران ہوئے نا آپ؟ اور آپ بلیو کرو گے عیسائیوں کو اور یہودیوں کو آدھی آدھی بخاری زبانی یاد ہوتی ہے. اب بولو, اب بولو. تو قرآن اور حدیث پڑھ لینا کافی نہیں ہے, قرآن حدیث کو پھر عمل کے اندر لے آنا کافی ہے, یہ ضروری ہے بڑا. تو صوفی جو کیا کرتا ہے, وہ قرآن اور حدیث کو, مرشد جو ہوتا ہے وہ عمل کے اندر لے کر آتا ہے. تو اگر وہ عمل کے اندر نہیں لا رہا تو چھوڑ دو, اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے, پھر تم زیادہ اپنے پیر سے بڑے ہو اگر وہ قرآن اور حدیث کو تمہارے عمل کے اندر نہیں لا رہا. تو قرآن اور حدیث اب شیخ نگرانی کر رہا. اب خواجہ نظام الدین والملت والاولیاء اب دیکھ رہے ہیں کہ بھئی یہ آدمی خلیفہ اعظم بننے کے قابل ہے کہ نہیں. اس پر نظر ہوتی تھی, ہمارا وقت کی نظر ہے. صرف عبادات کو نہیں دیکھا جاتا, معاملات کو دیکھا جاتا ہے. تو تصوف کے اندر نظر ڈالی جاتی ہے معاملات کے اوپر, اس بندے کی ڈیل کیسی ہے, لین دین کیسا ہے. اب پیر مختلف طریقوں سے پھر اپنے مرید کو چیک کرتے تھے. تو اب چیکنگ ہو رہی ہے عبادات میں, ٹھیک ہے. ہاں عبادات میں تو بالکل پاس ہو گیا, ٹھیک ہے. تہجد پڑھ رہا ہے, اشراق پڑھ رہا ہے, چاشت پڑھ رہا ہے, عبادت کے اندر روزے رکھ رہا ہے, یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں, عبادت ہی ہے. اب چیک کرو معاملات کے اندر, معاملات میں کیسا ہے. تو معاملات کے اندر دیکھنا ہے کہ اس میں حسد, کینہ, بغض, نفرت, شہوت, دنیا پرستی, دولت پرستی, شہرت پرستی, یہ چیزیں اس کے اندر کتنے پرسنٹ ہیں اور کون کون سی چیز ہے. اگر یہ سب ختم ہے, حسد, کینہ, بغض, نفرت, شہوت, دنیا پرستی, زیادہ بولا, یہ سب بالکل زیرو ہیں, اللہ اکبر جل شانہ. اب شروع تصوف کے اندر سب سے زیادہ جو چیز دیکھی جاتی ہے, اولیاء اکرام جو دیکھتے ہیں, وہ یہ دوسروں کا خیال رکھنا, یہ ان کے ہاں لکھا جاتا ہے. بس یہ سب سے بڑا ٹائٹل ہوتا ہے, دوسرے کا خیال رکھنا, اسی کے گرد گھومتے ہیں اولیاء اکرام. دوسروں کا خیال رکھنا ہے, ان کا فائدہ سوچنا ہے. اب دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو شیخ نصیر الدین محمود چراغ دہلی, یہ دوسروں کے معاملات میں کیسے. ایک دفعہ کیا ہوا کہ ملتان سے مہمان آ گئے, خانقاہ تھی, لوگ آتے رہتے تھے. خواجہ نظام الدین والملت والاولیاء مہمان آئے. اب جو مہمان آتا ان کے کپڑے ذرا ٹھیک ٹھاک تھے, جبہ انہوں نے مہنگا پہنا ہوا تھا. تہجد کے ٹائم اٹھے, جبہ انہوں نے اتارا, وضو کرنے لگے. اب جبہ جو ہی اتارا تو آپ کو معلوم ہے کہ جہاں صدیق ہو زندیق ضرور ہوتا ہے, جہاں پھول ہو کانٹا ضرور ہوتا ہے, جہاں اپنا ہو بیگانہ ضرور ہوتا ہے, جہاں نیک لوگ ہوں بد بھی ضرور ہوتا ہے.